مسیح یسوع کے زندہ جلالی بابرکت نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آئیے آج ہم خداوند کے زندہ کلام میں سے سیکھیں گے مل کر کہ انسان کی راست بازی اور خدا کی راست بازی میں کیا فرق ہے۔ میرے عزیزو، بائبل مقدس چاہتی ہے کہ انسان راست باز ہو۔ ہاللویا۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 15 باب اور اس کی 34ویں آیت کی تلاوت کریں گے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ اور گناہ نہ کرو، کیونکہ باز خدا سے ناواقف ہیں۔ آمین۔ عزیزو، گناہ وہ کرتا ہے جو خدا سے واقف نہیں، اور جو واقف ہے وہ جانتا ہے کہ خدا راست بازوں کو پسند کرتا ہے۔ یسوع گناہ گاروں کے لیے آیا تاکہ ان کو راست باز بنائے، اور یسوع نے یہ تعلیم دی کہ اگر توبہ نہ کرو گے تو ہلاک ہو جاؤ گے۔ اس لیے بائبل مقدس میں یسوع نے کہا کہ تو توبہ کر تاکہ تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے۔ جب ہم متی کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 20ویں آیت میں پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ یسوع نے کہا، تمہاری راست بازی فقی اور فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ نہ ہو تو تم آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ اور پھر متی 6واں باب اور اس کی 33ویں آیت میں لکھا ہے، بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ ساری چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ یسوع کہتا ہے کہ پہلے ہمیں تلاش کرنا ہے۔ اب تلاش کس کو کرنا ہے؟ بادشاہی کو، اور کیسے؟ راست بازی کے ساتھ۔ جب ہم راست بازی کے ساتھ تلاش کریں گے تو یہ ساری چیزیں ہم کو ملیں گی۔ بادشاہی کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں راست باز ہونا ضروری ہے۔ اب عزیزو، راست بازی بھی 2 طرح کی ہے۔ ایک راست بازی انسان کی راست بازی ہے، اور ایک راست بازی خدا کی راست بازی ہے۔ اب انسان کی جو راست بازی ہے اس میں انسان کی اپنی خوبیاں ہیں، اپنی باتیں ہیں، اپنی سچائیاں، اپنی سمجھ ہے۔ اس لیے یسوع نے کہا کہ فقی فریسیوں کے پاس اپنی انسانی راست بازی تھی۔ اس لیے لکھا ہے کہ تمہاری راست بازی فقی فریسیوں سے زیادہ نہ ہو۔ انسان نیکی کر کے سمجھتا ہے کہ وہ آسمان پر چلا جائے گا، یہ بات سچ ہے۔ وہ عالم رواں تک تو جا سکتا ہے شریعت کے مطابق، لیکن وہ عالم بالا تک نہیں جا سکتا۔ نیکی کرنے سے اجر زمین پر ملے گا، یہ بات سچ ہے۔ وہ فردوس میں تو چلا جائے گا، مگر عالم بالا تک جانے کے لیے ہمیں خدا کی راست بازی کو پورا کرنا ضرور ہے۔ اب خدا کی راست بازی کیا ہے؟ خدا کی راست بازی یہ ہے کہ یسوع پر ایمان لانے سے ہے۔ جب ہم یسوع پر ایمان لاتے ہیں تو خدا کی راست بازی ظاہر ہوتی ہے۔ آمین۔ اس لیے کوئی نیکی بغیر ایمان کے نہیں ہے، پہلے ایمان پھر اس کے بعد نیکی۔ اس میں میں حوالے نہیں پڑھوں گی، لیکن آپ حوالے نوٹ کیجئے گا۔ پہلا پطرس اس کا 1واں باب اس کی 4, 5, اور 6 آیت ہے، اور دوسرا حوالہ ہے رومیوں 10واں باب اس کی 4 اور 6 آیت۔ اس میں خداوند کی راست بازی یسوع پر ایمان لانے سے ہوتی ہے۔ انسان کی راست بازی شریعت پر عمل کرنے کے سبب سے حاصل ہوتے ہیں۔ جب ہم شریعت پر عمل کرتے ہیں تو ہم اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، یعنی کہ پرانا عہد نامہ جو ہے وہ عزیزو جسم کا عہد نامہ ہے، شریعت کا عہد نامہ ہے، جبکہ نیا عہد نامہ روح کا عہد نامہ ہے، یسوع مسیح کا عہد نامہ ہے۔ اس لیے یسوع پر ایمان لانا، یعنی کہ یسوع کے کفارے پر ایمان لانا ضروری ہے۔ جو شریعت پر عمل کرتا ہے وہ اس پر ایمان لاتا ہے اور راست بازی کو پورا کرتا ہے، مگر وہ عالم بالا کا نہیں ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا، شریعت پر عمل کرنے سے عالم بالا تک نہیں جا سکتے، فردوس میں جا سکتے ہیں مگر عالم بالا تک نہیں۔ اس کی مثال ہمیں لازر سے ملتی ہے کہ لازر باپ ابراہم کی گود میں تھا، ٹھیک ہے۔ عالم بالا تک جانا کے لیے ہمیں خدا کی راست بازی کو پورا کرنا ضرور ہے۔ انسان تو راستے سے فیصلے نہیں کرتا، لیکن بلکہ وہ گواہ دیکھتا ہے، سنتا ہے اور پھر فیصلہ کرتا ہے، مگر خدا جو ہے وہ راستے سے فیصلہ کرتا ہے۔ یسعیاہ نے جس کا بیان کیا ہے کہ خدا راستے سے ایمان لانے سے فیصلہ کرے گا، کیونکہ یسوع نے ہمارا کفارہ دیا، اور ہمارا ایمان یسوع کے کفارے لانے پر راست باز ہم ٹھہریں گے۔ یہ رومیوں 8واں باب اور اس کی 34ویں آیت میں لکھا ہے، جب تک ہم نئے سرے سے عزیزوں پیدا نہ ہوں گے، خدا سے پیدا نہ ہوں گے،
ان کی نیکیاں شریعت کے اعتبار سے ہیں، خدا کے اعتبار سے نہیں ہیں۔ انسان کی نیکیاں آسمان کی بادشاہی میں نہیں لے جا سکتی۔ جو ہم نیکی کریں گے اس کا اجر ضرور ہے، کیونکہ نجات مفت ہے، لیکن اجر کمایا جاتا ہے، اور کمایا کیسے جاتا ہے؟ نیکیاں کر کے۔ جب ہم نیکیاں کرتے ہیں تو پھر ہمیں اجر زمین پر خدا ہمیں دیتا ہے، لیکن جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہیں ہوگا، جب تک کوئی خدا سے پیدا نہیں ہوگا، خدا کی خوبیاں ظاہر نہیں ہوں گی، خدا کی بادشاہی میں عالم بالا تک ہم نہیں جا سکیں گے۔ اس لیے ہمیں عالم بالا تک جانے کے لیے نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے، مسیح کو پہننا ضرور ہے، مسیح کے کفارے پر ایمان لانا ضرور ہے، تاکہ اس کی خوبیاں ہمارے بدنوں سے ظاہر ہو، تاکہ وہ پھل ظاہر ہونا چاہیے، جس کا مطلب ہے کہ ہمیں خدا کی راست بازی تمہارے اندر ہونی چاہیے، نہیں ہے۔ اگر خدا کا پھل آپ کے اندر نظر نہیں آتا تو مطلب ہے کہ خدا کی راست بازی بھی آپ کے اندر نہیں ہے۔ اگر پھل نظر آتا ہے تو پھر خدا کی راست بازی، خدا کی خوبیاں، خدا کی سچائیاں، خدا کی صفات جو ہیں وہ ظاہر ہونے چاہیے۔ جس طرح خدا کے کلام میں لکھا کہ درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ ہم راست باز ہیں۔ ہمیں اس کی مثال ایوب کے خط میں بھی ملتی ہے، اور باب ابراہیم سے بھی، کہ وہ ایمانداروں کا باپ تھا، وہ راست باز تھا۔ اور بھی ہمیں بہت سی مثالیں خداوند کے کلام میں ملتی ہیں۔ جب تک خدا کی خوبیاں ہمارے اندر نہیں آئیں گی، خدا کی راست بازی ظاہر نہ ہوگی۔ اگر خدا کی خوبیاں ہمارے اندر ہیں تو ہم راست باز ہیں۔ خوبی یہ ہے کہ ہم ابا کہہ کے پکارتے، اس نے ہمیں یہ حق دیا ہے کہ ہم اسے اے باب، ابا کہہ کر پکارے، کیونکہ لے پالک ہونے کے لیے ہمیں روحانی، ہمیں روح ملی ہے، مطلب روح تبدیل ہو گئی۔ جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، ہم نے اپنی پرانی انسانیت کو چھوڑ دیا ہے، ہمیں نئی انسانیت میں آگے، نئی پیدائش میں آگے، ہماری زندگیاں تبدیل ہو گئی، ہماری خوبیاں تبدیل ہو گئی ہیں، ہماری سوچیں، ہمارے ارادے، ہمارے خیال تبدیل ہو گئے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ خدا ہمارے اندر موجود ہے، کیونکہ یوحنا کے خط میں لکھا ہے، پہلے وہ تمہارے ساتھ مگر اب تمہارے اندر ہے۔ جب پاک روح ہمارے اندر ہے تو پھر ہمیں نئی پیدائش، ہماری نئی خوبیاں ظاہر ہوتی ہیں، اور یہ خوبیاں خدا کی خوبیاں ہیں، کیونکہ خوبی روح میں ہے، اور راست بازی خدا کی خوبیاں ظاہر کرتی ہے۔ اور اس لیے میرے عزیزوں، ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کی راست بازی کو حاصل کریں، تاکہ خدا کی راست بازی ظاہر ہو، نہ کہ ہم اپنی راست بازی کے ساتھ زندگی گزاریں، بلکہ خدا کی راست بازی کے ساتھ زندگی گزاریں، تاکہ پھل نظر آئے اور خدا کی خوبیاں ہم سے ظاہر ہو۔ خداوند مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلے برکت دے، آمین۔